ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد یہ بات چل رہی تھی کہ عبادت جس کا مقصد اللہ کو راضی کرنا اس کی رحمت اور عنایت کو حاصل کرنا ہوتا ہے اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ عبادت کرنے والا گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے چاہے وہ گناہ زبان سے متعلق ہوں یا آنکھ ناک کان ہاتھ پیر فرق دل اور دماغ سے متعلق ہوں. اگر کوئی آدمی عبادت کرے گا لیکن گناہوں سے نہیں بچے گا تو اللہ کو اس عبادت کی ضرورت نہیں، یعنی اللہ اس سے راضی نہیں ہوگا، اس کو قبول نہیں کرے گا. اگرچہ جو حدیث پڑھی گئی تھی وہ روزے کے بارے میں تھی، جو آدمی کھانا پینا چھوڑتا ہے لیکن اپنی زبان اور اپنے ہاتھ پیر کو گناہوں سے نہیں بچاتا تو اللہ کو اس کے کھانے پینے کے چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یعنی نہ اللہ اس سے خوش ہوگا عبادت سے، روزے سے، اور نہ اللہ کے یہاں اس روزے دار کا روزہ مقبول کیا جائے گا. میں نے یہ بات کہی تھی جس کا مطلب یہ ہے کہ صرف روزے ہی کا معاملہ نہیں ہے بلکہ ہر عبادت، چاہے قرآن پڑھنا ہو، چاہے اللہ کا ذکر کرنا ہو، چاہے روزہ نماز ہو، ہر ایک عبادت کا لاب اور فائدہ حاصل کرنا، یعنی اس قرآن کے پڑھنے سے، اس حج سے، اس نماز سے، اس روزے سے جس کی عبادت کی جا رہی ہے وہ خوش ہو جائے اور یہ عبادت اس کے یہاں مقبول ہو جائے، یعنی کل قیامت کے دن جنت کا، جنت کے پہنچنے کا ذریعہ بن جائے. اس کے لیے ضروری ہے کہ اس عبادت کے ساتھ گناہ نہ بچے. اگر پھر بھی ہو جائیں تو توبہ اور استغفار کرے، ان کو اللہ سے معاف کرائے، سچے دل سے اللہ سے وعدہ کرے کہ اے اللہ معاف کر دے، اب گناہ نہیں کروں گا. اور اگر یہ نہ ہوا تو اللہ کا ذکر، نماز، روزہ، یہاں تک کہ ایمان اس آدمی کا ہاتھ پکڑ کر جنت کی طرف لے جانا چاہیں گے، لیکن یہ گناہ درمیان میں دیوار بن جائیں گے کہ نہیں.
پہلے اس گناہ کی سزا بھگتو تب اس کے بعد آگے بڑھا لگ سکتا ہے. اسی لیے میں نے کل کہا تھا سہیل تستری رحمت اللہ علیہ نے بڑی اچھی بات کہی ہے. انہوں نے فرمایا ہے صوفی ہیں فرماتے ہیں تصوف کے لیے سات اصول ہیں بنیادیں ہیں. جب تک اللہ کا ذکر کرنے والا اللہ کی رضا کو حاصل کرنے والا صوفی ان سات اصولوں کو اپنے سینے سے نہیں لگائے گا, دونوں ہاتھوں سے مضبوطی سے نہیں پکڑے گا, اس وقت تک اللہ کا ذکر پورے طریقے کے اوپر سود مند اور فائدہ مند نہیں ہوگا. ان میں سب سے پہلی بنیادی چیزیں جو ہیں, ایک تو یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کو مضبوطی کے ساتھ دونوں ہاتھوں سے تھامیں. دوسرے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اپنے سینے سے لگائے, اپنی زندگی میں اتارے. ہر صادق کے لیے صوفی کے لیے جو اللہ کا ذکر کر کے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, نماز پڑھ کر اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, روزہ رکھ کر اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, حج کر کے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, صدقہ کر کے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, رات اور دن نماز پڑھ کر تہجد پڑھ کے اللہ اللہ کر کے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے. فرماتے ہیں سب سے بنیادی چیز جو ہیں بغیر اس کے راستہ نہیں مل سکتا. سب سے پہلی چیز اللہ کی کتاب قرآن کو دونوں ہاتھوں سے مضبوط پکڑنا, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو تھامنا, سینے سے لگانا, یہ دو چیزیں بنیاد ہیں بغیر اس کے اللہ کی رضا کا راستہ یا خدا کی جنت کا راستہ آدمی کو میسر نہیں ہوگا. دنیا میں لوگ یہ سمجھتے ہیں جاہل صوفی کہ تصوف کا راستہ الگ ہے, قرآن و حدیث اور اسلام کا راستہ الگ ہے. صوفی کے لیے کوئی وہ چیز جس کی ہدایت قرآن و حدیث نے کی ہے, جن چیزوں سے روکا ہے, وہ دوسری چیز ہے. اپنے رشتے کو اپنے اللہ سے مضبوط کرنا یعنی تصوف. ان چیزوں میں سے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. یا مطلب نماز پڑھنا, منکرات سے بچنا, معروف کو اپنانا, یہ سب تمہارے لیے ہے, ہمارے لیے کچھ نہیں. بہت بڑے صوفی ہیں نماز نہیں پڑھتے. نماز تو عام لوگوں کے لیے, پیر صاحب کے لیے نماز نہیں. سہیل تستری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کسی صوفی کو اللہ کا راستہ مل ہی نہیں سکتا,
اگر مل سکتا ہے تو بنیادی چیز ہے قرآن و حدیث کو دونوں ہاتھوں سے تھام اپنے سینے سے لگا. کیا مطلب دونوں ہاتھوں سے تھامنے کا اور سینے سے لگانے کا؟ کہ ہر وہ حکم جس کو قرآن و حدیث دے رہا ہے اپنے آپ کو اس کا پابند بنا, اور ہر وہ چیز جس سے قرآن و حدیث روک رہی ہے اپنی زندگی کو اس سے پاک کر. یہ وہ بنیاد ہے جہاں سے تجھے راستہ ملے گا ہدایت کا, اللہ تک پہنچنے کا, اللہ کو راضی کرنے کا. بغیر اس کے اللہ راضی نہیں ہوگا. کیوں؟ قرآن حکم دیتا ہے, آدمی نہیں کرتا, گناہ کر رہا ہے. قرآن روکتا ہے, آدمی نہیں روکتا, گناہ کر رہا ہے. اللہ کا نبی حکم دیتا ہے, آدمی اس کے حکم کی پرواہ نہیں کرتا, بڑے سے بڑا گناہ کر رہا ہے. اللہ کا نبی روک رہا ہے, آدمی نہیں روکتا, گناہ کر رہا ہے. تو اللہ کا ذکر اور عبادتیں ان گناہوں کے ساتھ اللہ کی رضا کا سبب نہیں بن سکتی, جنت کا سبب نہیں بن سکتی. کل کو تیرا ذکر اگر چاہے گا کہ جنت کی طرف لے, یہی نافرمانی اللہ اور اس کے رسول دیوار بن کر کھڑی ہو جائے گی. یہ جاہلوں کا, دین کو نہ جاننے والوں کا مذہب ہے کہ صوفی کے لیے کسی چیز کی ضرورت نہیں. ہمارے اکابر رحمہ اللہ جن کو اللہ نے قرآن و حدیث کا ماہر بنایا تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے زمانے کے کتب تھے, صوفی تھے, عالم ربانی تھے, وہ یہ جانتے تھے کہ تصوف کا مطلب کیا ہے. اس لیے اگر ایک طرف وہ روشن ضمیر تھے, ان کے دل میں اللہ رچ گیا تھا, بس گیا تھا, تصوف کے اعلیٰ مقام پر تھے, تو دوسری طرف قرآن حدیث کے ماہر تھے اور قرآن و حدیث کو اپنی زندگی میں اتارے ہوئے تھے, اتباع سنت ان کا مزاج اور طبیعت بنی ہوئی تھی. آدمی دیکھتا تھا ان کو کوئی کام کرتے ہوئے تو اس کا دل مطمئن ہو جاتا تھا کہ یہ کام اتباع سنت کا کام ہے, دلیل اس کو کسی دلیل کی ضرورت نہیں. یہ کر رہے ہیں, ان کی زندگی کا کوئی کام سنت کے خلاف نہیں ہے. ان لوگوں کا مطلب یہی تھا کہ تصوف اللہ کی رضا حاصل ہو ہی نہیں سکتی کسی ذکر کرنے والے کو, کسی عبادت کرنے والے کو, کسی عالم دین کو, قرآن حدیث کا سبق دینے والے کو, دین کی تبلیغ کرنے والے کو, کسی انسان کو میسر نہیں ہو سکتی جب تک وہ قرآن اور حدیث کو اپنا امام نہ بنا لے. ہر قدم پر یہ دیکھے کہ قرآن کیا کہتا ہے, اللہ کے نبی کا کیا ارشاد ہے. جب معلوم ہو جائے اس کو اپنی زندگی میں اتارے, اور اگر حکم ہے کہ نہ کرو, اپنی زندگی کو پاک کرے, تب تو اللہ کی
رضا حاصل ہوگی ورنہ زندگی گزر جائے گی خدا کی رضا حاصل ہوگی. یہ مطلب ہے کہ صوفی کے لیے ذکر کرنے والے کے لیے نماز روزہ کرنے والے کے لیے سب سے بنیادی چیز ہے کہ قرآن و حدیث کی سچی کو مضبوط پکڑ. اب اگر آدمی جانتا ہے تو پکڑے گا, نہیں جانتا تو کیا کرے. یہاں سے وہ بات آتی ہے کہ جو جاننے والے ہیں خوب چھان بین کر کے کنگھال کے ان کی صحبت میں بیٹھ کر جب دل مطمئن ہو جائے کہ اس کی زندگی قرآن و حدیث کی زندگی ہے, اسے پکڑ لے اس کے دامن کو اور اس سے پوچھ پوچھ کر کے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق اپنی زندگی کو بنائے. اگر جانتا ہے تو بہت اچھی بات ہے, اگر نہیں جانتا تو جاننے والوں کے پیچھے چل, ان سے پوچھ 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 کر کے اپنی زندگی کو بنا, اپنے آپ کو ان کا مقتدی بنا, تب تجھے پتا چلے گا کہ اللہ کا راستہ کون ہے. اور جب تک تجھے اس راستے کا پتہ نہیں ہے اس وقت تک تو کسی بھی میدان کے اندر چمک دنیا مانگتا رہے گا, کہیں بھی سیدھے راستے جان جائے گا. سیدھا راستہ اتنا ضروری ہے, اسی لیے غور کرو سوچو سیدھا راستہ کتنا ضروری ہے. قرآن کی پہلی سورت جس کو قرآن کا ماں قرآن کی ماں کہا جاتا ہے الحمد شریف, اس کے اندر جو مومن دعا مانگتا ہے اللہ سے وہ دعا اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے دیجیے. پھر ساری دنیا کے ایمان والوں کو قیامت تک اللہ کے نبی سے لے کر قیامت تک ہر مومن کو تلقین ہے, چاہے 50 نکاتیں پڑھو, چاہے 100 پڑھو, چاہے 1000 پڑھو, ہر رکعت کے اندر سورت جو جی چاہے پڑھو مگر الحمد شریف پڑھتے ہوئے یہ دعا ضرور مانگو اس دن سر پر, اے اللہ صراط مستقیم کی ہدایت دیجیے. اور اگر ہدایت دے دی ہے تو اے اللہ صراط مستقیم پر مضبوط رکھے. یہ سوال ہوتا ہے کہ جب نماز پڑھنے والے آپ کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم تو اللہ نے ہدایت تو دے رکھی ہے, کیا مانگتا ہے؟ کیوں اگر ہدایت نہ دیتا تو نماز پڑھتا؟ نماز میں کھڑا ہے اور کہہ رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم, تو فقہا کہتے ہیں کہ یہاں مطلب ہے اے اللہ جو ہدایت اب تک دی ہے جس سے نماز کی توفیق ہوئی ہے, اے اللہ اس ہدایت پر قائم بھی رکھیے. اس لیے اس سورت کا مرتبہ اتنا بڑا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پہلی کتابوں کے اندر تورات انجیل اور زبور یہ اللہ کی کتابیں ہیں, ایسی پاکیزہ اور بلند صورت کسی کتاب کے اندر نہیں قرآن کے اندر الحمد للہ. یہ ہے صراط مستقیم. جب پھر مشکل ہوتی کہ اے اللہ صراط مستقیم, صراط مستقیم آئے کیا,
کس چیز کا نام ہے؟ تو اللہ نے آسان فرما دیا صراط مستقیم کا مطلب ہے ان لوگوں کا سیدھا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا ہے دنیا میں. اور وہ کون ہے؟ اللہ کے نبی سب سے پہلا, صدیقین, شہداء, صالحین, سب سے پہلا مرتبہ نبی کا ہے. کیا مطلب ہے؟ اپنے نبی کو دیکھو, اس کا طریقہ کیا ہے, اس کی سنت کیا ہے, اس کا راستہ کیا ہے. بس وہی صراط مستقیم کا راستہ ہے, سیدھے راستے پر چل کر جہاں پہنچے گا وہی ہے جس راستے پر نبی چل رہا ہے. یہ مرتبہ ہے سنت کا. لوگ کہتے ہیں بھائی سنت ہی تو ہے, چلو سنت ہے چھوٹ گئی. ارے اللہ کے بندے, یہ سنت ہی تو وہ ہے جو نماز کی ہر رکعت میں صراط مستقیم دے دیجیے. اور صراط مستقیم کیا ہے؟ نبی کا راستہ, وہی تو سنت ہے. سنت تو کہا ہی جاتا ہے اس طریقے کو جو رسول اللہ کا طریقہ ہے. اس کو پھر رسول اللہ کو دیکھ کر صدیقین, شہداء, صالحین, یہ تینوں کے تینوں نے دامن کس کا پکڑا ہے؟ نبی کا. اگر نبی کا دامن ہاتھ میں نہ پکڑے تو صدیق صدیق نہیں رہے گا, صالح صالح نہیں رہے گا. اس لیے بنیاد تو انبیاء اور نبی ہے, نبی کا دامن. اور نبی کے ہر کام کو کہا جاتا ہے سنت. طریقہ ہے یہی طریقہ جو نبی کا ہے, یہی صراط مستقیم ہے. اس لیے ہر ذکر کرنے والا اس بات کو سمجھے کہ اس ذکر کا فائدہ اس کو پہنچے گا, تو پہنچنے کی بنیاد یہی ہے کہ وہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے, یعنی اللہ کی کتاب قرآن کو اور آقائے نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو, حدیث کو اگر خود جانتا ہے اس کو اپنے سینے سے لگائے, اگر خود نہیں جانتا تو جو جاننے والے ہیں ان سے پوچھے, اور پوچھ کر اپنے دل کو مطمئن کر کے اس راستے کے اوپر چلے اور چل کر اپنی آخرت کو آباد کرے. ہر ذکر کرنے والے کو اس بات کو سمجھنا چاہیے, بغیر اس کے ذکر کرے گا مگر اس ذکر کا فائدہ نہیں ہوگا, دل میں محبت کی آگ نہیں لگے گی, پابندی نہیں ہو پائے گی, اللہ کی رضا اور محبت حاصل نہیں ہوگی. کر رہا ہے فائدہ نہیں ہو رہا ہے. اکابر کے جن قصوں کو پڑھتے ہو کہ ذکر کیا اور تھوڑے دن کے اندر وہ رتبہ حاصل ہو گیا, وہ اسی طرح ہوتا تھا کہ ان کی زندگی کے اندر اللہ کی کتاب اور رسول اللہ کی حدیث بس گئی تھی, ان کا فائدہ بھی بڑی جلدی مرتب ہوا ہے. اس لیے میرے بھائی, ہر آدمی کو یہ بات سوچنی چاہیے, ہر کار خیر کا فائدہ, جو لوگ پڑھنے والے ہیں قرآن و حدیث کے, قرآن و حدیث کے پڑھنے کا فائدہ, جو پڑھا رہے ہیں ان کو پڑھانے کا فائدہ, جو تبلیغ کر رہے ہیں ان کو تبلیغ کا فائدہ, جو ذکر کر رہے ہیں ان کو ذکر کا فائدہ, جو عبادت کر رہے ہیں ان کو عبادت کا فائدہ, مکمل جبھی ملے گا.
جب قرآن و حدیث یعنی ان چیزوں کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے دیا ہے, رات اور دن ان کو اپنی زندگی میں اتارے اور جس سے منع کیا ہے اس سے اپنی زندگی کو پاس بغیر اس کے میں سمجھ. اللہ ہم سب کو قرآن و حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو عبادت اور ذکر کر رہے ہیں اللہ اس کو شرف قبولیت سے نوازے, اور اللہ اس پہ راضی ہو جائے اور ہماری آخرت کو بھی آباد فرمائے, ہماری دنیا کو بھی آباد فرمائے.